रसूल के ज़िक्र की वो महफिल में आता है। नॉर्मली हम इनवाइट करते वक्त ये कहते हैं, एक हमारा किसको कहते हैं ना कि फॉर्मेलिटी है कि जनाब अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर तशरीफ़ लाइएगा, मगर एक्चुअली बात यह है हम सब ने यहाँ आकर अपने वक्त को कीमती बनाया है। असल वक्त वही कीमती होता है जो अल्लाह और उसके रसूल के ज़िक्र में सर्फ हो जाए। वो शायर कहते हैं ना, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवरे आलम का मीलाद मनाते हैं। और आका की सना खानी दरअसल इबादत है, आका की सना खानी दरअसल इबादत है, हम नात की सूरत में कुरान सुनाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी बारौनक बड़ी मुक़द्दस महफिल सजी है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि मौला हम तेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती हैं और उनका ज़िक्र करने यहाँ जमा हुए हैं। इस ज़िक्र खैर की बरकत से हम सब पर अपनी रहमतों की बारिश नाजिल फरमा। ऐ अल्लाह हमारी मुश्किलें आसान फरमा और यहाँ से उठ कर जाएँ तो मौला परेशानियों को अपने करम से दूर फरमा दे। बड़ी मोहब्बत के साथ आपने जिस तरह अब तक बैठे हैं उसी तरह मज़ीद तवज्जो के साथ आपने बयान सुनना है। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तौबा के शम्सुद्दुहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है, सलासतुन तहत ज़िल्ल अर्शिल्लाहि यौमल क़ियामा यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु। आका फरमाते हैं 3 किस्म के लोग होंगे जिनको क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श का साया नसीब होगा, उस दिन कि जिस दिन उस साये के सिवा कोई साया ना होगा। देयर वर नो शैडो ऑन द डे ऑफ जजमेंट एक्सेप्ट द शैडो ऑफ अर्श इलाही। अब आप सोचिए कि वो कैसा दिन होगा कि जब ज़मीन तांबे की, सूरज सवा मील पर, और गर्मी से लोग बेहाल होंगे, तो एक ही साया होगा और वो साया अर्श इलाही का होगा। और सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते 3 किस्म के लोग होंगे जो उस साये के तहत होंगे, गोया चैन से होंगे। अब ज़रा गौर कीजिए एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड कि उन 3 किस्म के लोगों में मैं शामिल हूँ कि नहीं। और अगर आज ऐसा रियलाइज़ हो कि आई एम नॉट देयर, तो फिर आज से उन लोगों में अपने आप को शामिल करने की भी कोशिश करनी है। प्यारे आका फरमाते हैं पहला कौन होगा? कीला मन हुम या रसूल अल्लाह। अर्ज़ कीजिए हुज़ूर वो कौन लोग होंगे जो 3 लोग जिनको अल्लाह के अर्श का साया मिलेगा? फरमाया क़ाल मन फ़र्रज अन मकरूबिन मिन उम्मती। फरमाया मेरी किसी उम्मती की परेशानी को दूर करने वाला। फिर फरमाया व अहया सुन्नती, मेरी सुन्नत को जिंदा करने वाला। और फिर फरमाया व अक्सर सलात अलैया, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वाला। अब इन तीनों कैटेगरीज में वी हैव टू चेक आवरसेल्फ कि हम कहीं ना कहीं मौजूद हैं कि नहीं। नंबर 1, मेरे किसी उम्मती की परेशानी को दूर करने वाला। ये कितनी बड़ी नेकी है कि सुभान अल्लाह, अल्लाह के अर्श का साया नसीब होगा। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और पर्दे में रहकर सुनने वाली मेरी बहनों और जो मुझे लाइव सोशल मीडिया पे सुन रहे हैं, ज़िंदगी ऐसे गुजारो कि मेरी वजह से किसी की मुश्किल आसान हो, परेशानी दूर हो। आप आसानियां पैदा करने वाले बने। यहाँ टीचर्स बैठे हैं, स्टूडेंट्स बैठे हैं और कम्युनिटी से लोग आए होंगे, जो भी सुन रहे हैं। हमारे पास बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। हम लोगों के लिए आसानियां पैदा करें, डिफ़िकल्टीज पैदा ना करें। कहते हैं ना, कुछ लोग अपनी लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्वर होते हैं, मगर कुछ प्रॉब्लम क्रिएटर भी होते हैं, जिनके पास जब जाओ मुश्किल खड़ी हो जाती है। वो डिफ़िकल्टीज पैदा करते हैं, रोब में रखते हैं लोगों को। मेरे आगे कोई बात नहीं कर सकता, मेरे आगे कोई गुफ्तगू नहीं कर सकता, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मेरे इतने राब्ते हैं। आज किसी को टेंशन देकर, आज किसी को प्रेशर देकर लोग ज़मीनों पे कब्जा कर लेते हैं, माल खा जाते हैं। उनको एहसास नहीं है कि याद रखना, आज तुम्हारा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, मगर जब मजलूम हाथ उठाता है ना, तो फिर रब की रहमत उसके साथ हो जाती है, फिर जालिम बचता नहीं है। वो पंजाबी लोग एक जुमला कहते हैं ना कि मजबूत आदमी से न डरो, माड़े आदमी से डरो। मैंने एक बार जब ये जुमला सुना तो मैंने पूछा इसका क्या मतलब है? कहते हैं पंजाबी में माड़ा कहते हैं कमज़ोर को, कहते मजबूत तो खुद अपना हक तुमसे ले लेगा, कमज़ोर कर कुछ नहीं सकेगा, मगर जब वो अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाएगा ना, तो फिर जालिम बचता नहीं है। बल्कि मैं आपको एक मशवरा देता हूँ, वेन एवर यू फील, जब आपको ऐसा फील होने लगे ना कि यार एवरीथिंग गोइंग वेरी गुड,
فیملی لائف بھی ٹھیک ہے، بزنس کاروبار روزگار بھی ٹھیک ہے، صحت بھی اوکے ہے، اور اچانک آپ کو فیل ہو کہ سم تھنگ ہیپننگ، ایک ایک کر کے چیزیں خراب ہو رہی ہیں، کاروبار، روزگار، فیملی، صحت میں پرابلم آنی شروع ہو گئی، کیا ہو رہا ہے جو ایک ایک کر کے چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں؟ تو چیک کرنا کسی کی ہائی تو نہیں لے لی، کسی پر زیادتی تو نہیں ہو گئی، کیونکہ جب زیادتی ہو جاتی ہے نا دل ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر دل سے وہ اللہ کو پکار لے تو پھر بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ تو یہ حدیث کا جو پہلا جز ہے نا یاد رکھیے گا کہ ٹرائی ٹو سالو، ٹرائی ٹو ہیلپ دی مسلمین۔ ہم زندگی ایسے گزاریں کہ میں لوگوں کی لیے آسانیاں پیدا کروں، مشکلات دور کروں۔ اچھا میں اور آپ بہت ساری مشکلوں میں، ہر وقت بندہ کسی نہ کسی پرابلم میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ چاہتے ہیں نا اگر میری اور آپ کی پرابلم سالو ہو جائے، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جس کا مضمون ہے کہ بندہ جب کسی مسلمان کی تکلیف دور کرنے کے لیے چلتا ہے نا، کوشش کرتا ہے، اللہ کی رحمت اس کے ساتھ ہو جاتی ہے، اللہ اس کی پریشانی دور فرما دیتا ہے۔ میں کسی کی پریشانی دور کروں، اللہ میری پریشانی دور کر دے گا۔ ہم نارملی اپنی پریشانی کے لیے فکر مند بہت ہوتے ہیں، ایکچولی اٹ از اے شارٹ کٹ ٹو سالو دا پرابلم فار اینی مسلم۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ول سالو یور پرابلم، ہماری پرابلم سالو ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور سیکنڈ جو نبی پاک نے فرمایا کہ وہ کون ہوگا کہ جس کو اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میری سنت کو زندہ کرنے والا، وَأَحْيَا سُنَّتِي۔ اچھا یہ بھی ایک عجب فینومنا بن گیا ہے، آج کل لوگ ڈیبیٹ کرتے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ چونکہ ہر کوئی اب اسلام کو انٹرپریٹ کرنے لگا ہے، اور جناب ہر کسی کو سننے کی عادت بھی ہو گئی ہے، تو اب یہ عجیب سی بات جس کو کہتے ہیں نا کہ گردش کر رہی ہے کہ جناب سنت ہی ہے نا، سنت پر عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہاں لکھا ہے سنت؟ کوئی فرض تو نہیں، بس فرض پورے کر لو جناب، سنت کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ہمیشہ یاد رکھیں، آپ تو ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کچھ چیزیں پروٹیکشن کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ سنت ایکچولی حصار ہے، آپ سنت کو پکڑ کے رکھیں گے نا کبھی آپ کا واجب نہیں جائے گا، اور واجب پکڑ کے رکھیں گے کبھی فرض نہیں جائے گا۔ آپ سنت چھوڑ دیں اب شیطان واجب پہ اٹیک کرے گا، پھر ایک دن آئے گا فرض بھی آپ کا چلا جائے گا۔ سنت تو ایک خوبصورت طریقہ ہے جو نبی پاک کا انداز ہے، میں امتی ہوں ان کا، ایک عاشق رسول کے لیے اس سے بڑی کیا بات ہو کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ انداز ہے۔ اور آؤ میں آپ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سناتا ہوں۔ پیارے کا فرماتے ہیں ومن احب سنتی فقط احبنی، نبی پاک فرماتے ہیں جس نے میری سنت سے محبت کی وہ ایسا ہے جیسا اس نے مجھ سے محبت کی۔ ابھی آگے انعام تو سنو، فرماتے ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ It means the sunnah is the road map to enter in Jannah with Rasulullah sallallahu علیہ وسلم۔ ارے سنت تو راستہ ہے رسول پاک کے ساتھ جنت میں جانے کا، اور لوگ کہتے ہیں سنت پر عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے یار چھوڑ دیا کرو سنتیں۔ عاشق رسول یہ کیسے کہہ سکتا ہے میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، جس نبی کے امتی ہیں ان کے طریقے کو، ان کے فٹ اسٹیپ کو فالو نہیں کریں گے تو پھر کس کو فالو کریں گے؟ اور جناب ایک اور حدیث سن لو، جو سنت سے دور رہ کر لائف گزارتے ہیں نا، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ومن رغب عن سنتی فلیس منی، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے منہ موڑا وہ مجھ سے نہیں ہے۔ یعنی ایک طرف نبی پاک فرما رہے ہمارا واسطہ ہی کوئی نہیں اس بندے سے جو سنت پر عمل نہ کرے، سنت سے منہ موڑ لے، اور دوسری طرف فرما رہے ہیں جو سنت پر عمل کرے اس کو جنت میں ساتھ لے جاؤں گا۔ Now it's up to you، اب آپ ریئلائز کریں کہ سنت پر عمل کرنا کتنا ضروری ہے۔ الحمدللہ میرے بیان سے پہلے ایک جملہ کہا گیا کہ سنتوں بھرا بیان ہوگا، یہی الحمدللہ ایک طرح امتیاز ہے دعوت اسلامی کے ماحول کا کہ آپ جب ان سے بات کرتے ہیں، سنتے ہیں، آپ چینل پہ بھی دیکھتے ہوں گے تو ہم سنت کی بات کو انفسائز کرتے ہیں، اور یہی ایک طریقہ ہے کہ آج کے اس پرفتن دور میں اگر ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو اپنا لیں، ان کے طریقے پر عمل کریں تو انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیابی ہوگی اور آخرت میں بھی کامیابی ہوگی۔ شاعر مشرق نے لکھا تھا نا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے۔ تیسری نبی پاک نے فرمایا وہ شخص ہوگا جو کہ مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھنے والا ہوگا، اس کو قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ تو پلیز چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے whenever you got time کوشش کریں کہ درود پاک پڑھتے رہا کریں، فضول باتوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ آج کل ہمارا بہت سارا وقت ہمارا سوشل میڈیا، موبائل، خواہ مخواہ کی گپ شپ لے جاتی ہے، گھنٹوں اپنے موبائل کے ساتھ گزارتے ہیں۔
تھوڑا سا وقت اس موبائل سے نکالیے، دیگر فضولیات سے نکالیے اور اللہ رسول کے ذکر میں اپنی زندگی کو صرف کیجیے۔ یاد رکھیے میرے پاس اور آپ کے پاس یہی ایک زندگی ہے، کوئی ایکسٹرا ٹائم نہیں ملے گا کہ جناب یہ والی لائف تو آپ 60 سال تک دنیا کے لیے گزار لیں، پھر آخری 5 سال جنت کے لیے آخرت کی تیاری کریں۔ اسی 24 گھنٹے میں، اسی ماہ و سال میں ہم نے دنیا کی بہتری کی جہاں فکر کرنی ہے، وہاں آخرت کی بہتری کی بھی فکر کرنی ہے۔ اور سب سے آسان نیکیوں میں سے آسان نیکی یہ ہے کہ ہم اپنی زبان کے ذریعے بیٹھے بیٹھے اللہ رسول کا ذکر کرتے رہیں اور جنت کی نعمتیں حاصل کرتے رہیں۔ ذرا مل کر کہیے سبحان اللہ، اب کہیے الحمدللہ، اب کہیے اللہ اکبر۔